چودھری اتنی کے لا ہلکا چاول ہلکا دو نا مشل چودھری بھائی دو دو لوگ نشان کہاں گئے نشان دو لوگ ہیں دو لوگ او نشان آ یار دو لوگ ہیں بھیا بس بعد میں لے لیں اوئے کسان تم کا دیکھا نہ آگے آگے نہ جائیں آگے بناؤ آگے رے ارے چل چل آگے بناؤ کرنا آگے چودھری.